सलाम के नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। तो तमाम देखने वालों का, सराहने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया, और उनका भी जो तनकीद करते हैं, और इसका मतलब है कि वो हमें एटलीस्ट देखते हैं। आज दो तीन चीज़ें जो बड़ी अहम है। एक तो है कि DGISPR की और DGISI की पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा दोनों ने मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा किसी DGISI 7 DGISI ने इस तरह से मीडिया के सवालों का जवाब दिया। तो ये तो बड़ी अहमियत की हामिल है, जिसकी वजह से मैंने ज़रा ट्वीट करने से भी गुरेज किया था। मैंने ये कहा था कि मैं इसको बड़ा केयरफुली वॉच कर रही हूँ, उसके बाद मैं अपने कमेंट्स दूंगी, लेकिन कमेंट्स के लिए मैंने आज का वीलॉग बचा रखा। इस पे भी मुझे ज़रा बात करनी है और खुलकर बात करनी है, क्योंकि हमें कहा गया है, उसमें भी बताया गया है कि आप पूरा हक रखते हैं कि आप अपनी राय दें। आगे बढ़ते हैं। फैसल वाडा साहब की रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उनकी दबंग एंट्री और फ्लॉप एक्टिंग। फैसल वाडा साहब ने इतना, तो मैंने कल भी ट्वीट किया था कि उन्होंने अपने आप को जाया कर दिया, लेकिन फैसल वाडा साहब का थोड़ा सा जो बैकग्राउंड हम आप जानते हैं वो हम आप तक पहुंचाएंगे। फैसल वाडा साहब विकेट के दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे थे, वो दोनों तरफ ही से हार गए। ऐसे आउट हुए कि अब उनकी शायद दोनों तरफ ही वाले ने हाथ उठा दिए हैं कि गलत इनका जो हमने इनका सिलेक्शन था, वो यकीनन गलत था। पीटीआई ने तो उसको वाजे कर दिया शोकॉज नोटिस देकर, और ये बात कह के कि आपकी रुकनीत क्यों ना कैंसिल कर दी जाए, आप जवाब दीजिए। लेकिन दूसरी तरफ तो जाहिर सी बात है, प्रैक्टिकली शोकॉज नोटिस तो नहीं दिया जाता, सामने तो नहीं आता, फिजिकल तो नहीं होता, बट सोचा जरूर होगा, ये लिस्ट में से कम नाम निकाल दिया होगा कि अगले असाइनमेंट फिलहाल इनको नहीं दिए जाएंगे, थोड़ी सी ग्रूमिंग और ट्रेनिंग की जरूरत है। उस इन दो बातों पर बात करने से पहले, आज की रात इमरान खान साहब के लिए बहुत अहम रात है। आज की रात इमरान खान साहब के लिए बहुत भारी भी हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे फैसले कर लिए गए, बहुत सारी चीज़ों पे बहुत सारी प्लानिंग की जा रही है, बहुत सारी जगहों पे बहुत सारी प्लानिंग की जा चुकी है। इमरान खान साहब के उस बयान पे जिसमें उन्होंने कहा था कि अरशद शरीफ शहीद को उन्होंने मुल्क छोड़ने का मशवरा दिया था, उसको गलत कॉन्टेक्स्ट में लेकर, और वो कोशिश ये की जा रही है कि उनके ही गले डाल दिया जाए। खान साहब, मैं एक छोटी सी मिसाल देती हूँ कि मुझे समझ में नहीं आता कि अगर कोई भी ये मशवरा देता है कि भाई अगर आपके लिए आपकी जान को इस मुल्क में खतरा है, या आप समझते भी हैं इवन कि आपकी जान को यहाँ पे खतरा है, तो आप मुल्क से चले जाएं। एक अभी हाल ही में एक हमारे पुराने सहाफ़ी दोस्त हैं, उन्होंने कुछ दिन पहले मुझसे कुछ जिक्र किया कि उनको कुछ खतरात महसूस हो रहे हैं। तो मेरा पहला मशवरा ये था कि जहाँ आप रहते हैं, जिस जगह से आपका ताल्लुक है, जहाँ आप रह रहे हैं, आप अभी फिलहाल अपने घर से कहीं और चले जाएं। और जाहिर सी बात है, वो एक रिपोर्टर थे, तो मैंने उनको ये नहीं कह सकती थी आप इस बात पे मुल्क छोड़ दें। अलबत्ता मैं उनको ये ज़रूर मैंने उनको कहा कि आप अपना शहर कुछ दिनों के लिए छोड़ दें, किसी और शहर मुंतकिल हो जाए। अगर ये बात खुल जाती है जिस तरह से मैंने बताई, तो क्या अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खार, कल उनको कुछ हो जाता है उन्हीं खतरात के पेश नज़र जिनका वो मुझसे इजहार कर रहे थे, तो क्या इसकी जिम्मेदार मैं हो जाती हूँ कि मैंने उनका कत्ल किया, चूंकि उन्होंने मुझे बताया, चूंकि मैंने उनको ये मशवरा दिया कि आप अपना शहर छोड़ दें, तो इसलिए मैंने उनका कत्ल कर दिया, या मैं उनके शरीक के कत्ल हो गई। तो ये बात तो बड़ा बड़ा भौंडी सी बात है, जिसका न कोई सर है न कोई पैर है। दूसरी बात, खास साहब इस बयान को लेकर और राना सनाउल्लाह साहब के कुछ बयान को लेकर जो बातें हो रही हैं, तो ये बातें अब लॉजिकल है, लॉजिकल नहीं है, इनमें वजन है या इनमें वजन नहीं है। लेकिन जब आपको कुछ करना होता है तो उसके लिए आपको बहाने चाहिए होते हैं। जब भुट्टो साहब को फांसी दी गई थी, तो उन पर एक कत्ल का इल्जाम लगा, और उस कत्ल में उनको फांसी दे दी गई बगैर सोचे समझे, और आज वो अदालती कत्ल कहलाता है। तो कुछ करने से पहले ये याद रखिएगा कि ये तारीख किसी को माफ नहीं करती, और फिर जब तारीख किसी को माफ नहीं करती, तो वो जो आपकी जो इज्जत नहीं होती, वो आप तो शायद इस दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन फिर जो आपकी नाम नेहाद इज्जत और जो आपका करियर पे उठते सवालात आपकी नस्लों तक ट्रैवल करते हैं। काश ये बात किसी को समझ आ जाए। तो मैं जब ये बात कर रही थी कि खान साहब पे आजाद भारी है, खान साहब को आज गिरफ्तार भी किया जा सकता है, खान साहब को आज नजरबंद भी किया जा सकता है, क्योंकि लॉन्ग मार्च के ऐलान ने अच्छों के पसीने निकाल दिए, इसमें तो कोई शक नहीं। वेल, अब देखते हैं कि आज की रात क्या होती है, और कितनी इजाजत मिलती है, और कितना रास्ता मिलता है, और कितनी स्पेस मिलती है इमरान खान साहब को कि वो अपनी लॉन्ग मार्च का बाकायदा आगाज कर ले या लॉन्ग मार्च निकाले। दूसरी एक इम्पॉर्टेंट बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि सियासत का कोई दिल नहीं होता, सियासत बड़ी जालिम होती है। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि इमरान खान ने साहब ने देखा है कि अवाम के जज्बात भड़के हुए हैं।
ارشد شریف کی شہادت کو لے کر، ان کے قتل کو لے کر، تو عمران خان نے سوچا کہ دس از دا رائٹ ٹائم کہ وہ لانگ مارچ کا آغاز کر دیں، کیونکہ پچھلے دنوں سے کافی سے وہ تاریخ کو لے کر مقنصے کا شکار تھے۔ اب میں آ جاتی ہوں DGISPR کی پریس کانفرنس کے اوپر۔ یہ پریس کانفرنس نہ ہوتی تو اچھا ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہمارے ادارے ہیں، ہم ان پر فخر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہاں، یہ ہمارے بقا کی ضمانت ہے، ہمارا غرور ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو DGIS ہے، اسپائی ایجنسی جو ہماری ہے، جو ہماری ISI ہے، وہ دنیا کے 5واں بڑا ملک ہے پاکستان، اس کی ایجنسی ہے، دنیا کی ٹاپ موسٹ ایجنسی مانی جاتی ہے، مطلب ایک پروفڈ کے طور پہ۔ 6ٹھی بڑی فوج ہے ہمارے ملک پاکستان کی، اور پاکستان واحد اسلامی مملکت ہے جو کہ نیوکلیر پاور ہے۔ ان تمام جو خصوصیات ہیں ان کو لے کے اگر ہم یہ دیکھیں کہ اس ایسے ملک کا، ایسی فوج کا، جو ہماری اسپائی ایجنسی ہے، جو ہماری ISI ہے، اس کا سربراہ ان ایشوز پہ آ کے پریس کانفرنس کرے اور پھر سیاسی جو سوالات تھے ان کا جواب دے، مجھے کم از کم اچھا نہیں لگا۔ اس بنا پر میں یہ کہنے پہ مجبور ہوئی ہوں کہ آج کی پریس کانفرنس نہ ہوتی تو بہتر ہوتا۔ ہاں، آپ پر الزامات لگ رہے ہیں جو کہ ایک غلط وتیرہ ہے، آپ پر لوگوں نے انگلیاں اٹھائی جو کہ ایک انتہائی نامناسب بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن ایسا کیوں ہو رہا ہے اس کو ضرور سوچئے گا۔ میں ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ فوج، میں نے کئی پروگرامز کیے ہیں انہی فوج کے ساتھ، LOCs پر جا کے، سیلاب زدگان کی کس طرح سے انہوں نے مدد کی، زلزلہ متاثرین کے لیے انہوں نے کس طرح سے کام کیا، ہم نے وہ جذبہ دیکھا ہوا ہے، ہم نے وہ جانفشانی ان کی دیکھی ہوئی ہے، ہم نے ان کی قربانیاں دیکھی ہوئی ہیں، اور صرف ذکر نہیں کیے ہیں، پروگرامز نہیں کیے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، ان کو وٹنس کیا ہے۔ تو جب فوج پر، ہماری ایجنسیز پر سوشل میڈیا پہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں، سوشل میڈیا پہ میمز بنتی ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ یہ ہماری فوج ہے، یہ ہمارا وقار ہے، یہ ہمارا غرور ہے، ہمارے بقا کی ضمانت ہے۔ یہ ہے تو ہم ہیں، یہ ہیں تو ہمارا ملک آج ایک مضبوط ملک ہے، کوئی دشمن میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ یہ ڈائلاگز نہیں ہیں، اگر آپ ان کو سوچیں تو یہ آپ کے دل کی بات ہے جو دل سے نکلتی ہے۔ اور ایسے میں اگر میں، اسی لیے میں کہتی ہوں کہ یہ پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ایک طرف آپ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ اے پولیٹیکل ہیں، آپ کا سیاست سے اب کوئی تعلق نہیں ہے، دوسرا اس پریس کانفرنس میں آپ نے سارے سیاسی سوالات لیے اور سارے سیاسی سوالات کے جوابات دیے جو نہیں بنتا تھا، آج کے دن کم از کم وہ نہیں بنتا تھا جب آپ نے یہ تہیہ کر لیا تھا۔ اور اگر آپ کو ارشد شریف پہ پریس کانفرنس کرنی بھی تھی تو اس سے کرتے جب انویسٹیگیشن ہو جاتی، کوئی چیز آپ کے پاس رپورٹ ہوتی، آپ کے پاس کوئی ثبوت ہوتے، آپ ایزمپشنز کی بنیاد پر یہ پریس کانفرنس نہیں کر رہے ہوتے۔ تو چونکہ ابھی انویسٹیگیشن کا آغاز تو ہو چکا ہے، ہماری ٹیم وہاں جا رہی ہے یا گئی ہے، آئی گیس شاید چلی گئی ہو، مگر تھوڑا سا رک جاتے، اور اگر پھر بھی کرنی تھی کم از کم ان الزامات کا جواب دینا مقصود تھا جو سوشل میڈیا پر یا دیگر پلیٹ فارم سے آپ پر لگ رہے ہیں، تو پھر آپ اس کو محدود رکھ لیتے ارشد شریف کے قتل پر اور قتل کی وجوہات پر اور اپنے اوپر لگنے والے الزامات تک، اور آپ ان کی نفی کرتے۔ لیکن اس میں DGISI کو بٹھانے کی بھی فی الحال میری نظر میں ضرورت نہیں تھی۔ ان کا جو منصب ہے، ان کا جو اسٹیچر ہے، وہ اجازت نہیں دیتا اس کی۔ دوسری چیز، DGISPR خود ہی یہ پریس کانفرنس کر لیتے اور ان الزامات کا جواب دے دیتے اور اس بات کو اٹھا رکھتے کہ جی جب کمپلیٹ انویسٹیگیشن ہوگی تو ہم مکمل ثبوتوں کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے، اور اس سے زیادہ ہم سیاست پر نہ ہم نے کوئی بات کرنی ہے اور نہ ہم نے سیاسی سوال لینا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ آج کی پریس کانفرنس ایک بہترین پریس کانفرنس ہوتی۔ اب میں تھوڑا سا آگے بڑھ جاتی ہوں اور بات کرتی ہوں فیصل وادہ صاحب کی۔ فیصل وادہ صاحب وہی فیصل وادہ ہے، بہت ڈیٹیل بات نہیں کرتی، تھوڑی سی تو میں کر چکی ہوں۔ فیصل وادہ صاحب وہی فیصل وادہ ہے۔ کراچی میں کچھ سال پہلے مصطفیٰ کمال جو کہ نئے نئے PSP لے کر آئے تھے اور فاروق ستار اس وقت MK پاکستان میں ہوتے تھے، ان کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا، اور وہ معاہدہ جو ہوا تھا اور جنہوں نے کرایا تھا وہ بھانڈا خود مصطفیٰ کمال صاحب نے پھوڑا تھا۔ ہم نے کچھ نہیں کہا تھا، ہمیں پتا تھا لیکن ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ مصطفیٰ کمال صاحب نے بتایا اور اس بات کا اقرار کیا کہ ایک سیف ہاؤس میں
یہ معاہدہ کرایا جا رہا تھا یا کرایا گیا تھا، وہ بات الگ ہے کہ پھر جب پریس کانفرنس ہوئی تو اس کے درمیان پھر کوئی بات ایسی انبن ہو گئی اور کسی چیز پہ اتفاق نہیں ہوا کہ وہ بات وہیں کے وہیں ختم ہو گئی۔ لیکن جب وہ معاہدہ ایک سیف ہاؤس میں مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار صاحب کے درمیان کرایا جا رہا تھا تو فیصل واڈا صاحب وہاں پر موجود تھے۔ اب کوئی یہ پوچھے اور کوئی یہ بتائے کہ فیصل واڈا صاحب اس سے بھی پی ٹی آئی میں تھے اور آج بھی پی ٹی آئی میں، نہ ان کا فوج سے کوئی تعلق ہے اور ظاہر سی بات ہے نہ وہ کسی ایجنسی سے منسلک ہے، تو پھر وہ وہاں پر اس سیف ہاؤس میں ان دونوں کے درمیان جب معاہدہ ہو رہا تھا تو وہ کس کیپیسٹی میں وہاں پر موجود تھے؟ مجھے کوئی اس سوال کا جواب دے دے تو میں فیصل واڈا صاحب کی کل کی ہونے والی پریس کانفرنس کی پر یقین کرنے کی کوشش کروں۔ فیصل واڈا صاحب نے اپنے تئیں اپنے آپ کو بڑا عظیم ظاہر کر کے، بڑا مخلص ظاہر کرتے ہوئے ڈیمیج کرنے کی کوشش کی ہے، یہ بات کہہ کے کہ جی مجھے خون ہی خون اور لاشیں ہی لاشیں نظر آ رہی ہیں۔ خیر ایسے لوگ، ایسے بلیک شیپس، ایسے غدار، ایسے لوگ ایسے ہر جگہ ہر پارٹی میں ہوتے ہیں اور وقت آنے پہ وہ ایکسپوز بھی ہو جاتے ہیں، اور پارٹیز کو ایسے کیسز جب سامنے آتے ہیں تو ان سے لرننگ ہی ہوتی ہے۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔